جناب اسپیکر میں ایک بات اس فلور پہ آن دا ریکارڈ کہتا ہوں کہ ڈسٹرکٹ خلیل عبداللہ کا جو ڈپٹی کمشنر ہے میرے خیال میں ہر لحاظ سے اپوزیشن سے لے کے حکومتی بینچز تک اس بلوچستان میں ہر کسی نے کوشش کی کہ وہ اس کا ڈسٹرکٹ ڈپٹی کمشنر بن جائے ایمانداری کے لحاظ سے اس کا گرفت کے حوالے سے. اور ایک بات میں اس فلور پہ خدا کو حاضر و ناظر جان کے کہتا ہوں, حاجی صاحب یہ ثابت کر لے کہ ہم نے حاجی صاحب کے فنڈ میں ایک روپیہ کا اسکیم اگر جام صاحب کو بولا ہو, ہم نے اگر ظہور جان کو بولا ہو, ہم نے کسی کو بولا ہو, تو یہ ہمارے جتنا بھی فنڈ ہے یہ سب ان کے حوالے. یہ خدا کے حضور بھی میں کہتا ہوں اور اس فلور پہ بھی کہتا ہوں. اور جہاں تک ڈپٹی کمشنر خواہ مخواہ کسی کی پگڑی کیوں اچھا رہے, یہ غلط ہے.